अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पूरी दुनिया की नज़रें मरकूज़ हैं उस ऐलान की तरफ जो मुमकिना ऐलान अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहदा होने को है, जिसके हवाले से वाशिंगटन टाइम्स ने गुज़िश्ता रोज़ से जब से CTF फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का दौरा मुकम्मल हुआ उसके बाद से उन्होंने देना शुरू की और कहा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एक मुआहदा अग्री पा गया है और इसका बाकायदा ऐलान सदर ट्रंप अमरीकी संडे आफ्टरनून के मुताबिक बाज़ाब्ता तौर पर करेंगे। और इस मुआहदे तक पहुंचने के लिए वाशिंगटन टाइम्स का कहना है कि सबसे कलीदी किरदार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अदा किया है। हमने देखा कि तेहरान के वो दौरे पर थे, उनकी मुख्तलिफ जो लीडरशिप है ईरान की, वहाँ से मुलाकात हुई है और बताया जा रहा है कि ये जो एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, ये इसके ऊपर दोनों अतराफ़ जो हैं वो अग्री हैं, यानी दोनों जो पहले भी मुज़ाकरात कार थे मौजूद, ईरान की जानिब से भी और अमेरिका की जानिब से भी उनकी अग्रीमेंट हो गई है। और इसके तहत कुछ चीज़ें जो वो सामने लेकर आए हैं, यानी वाशिंगटन टाइम्स के मुताबिक उसमें ये कहा गया है कि 60 रोज़ के अंदर ये मुज़ाकरात का सिलसिला दोबारा आगाज़ होगा और सबसे पहले जो है वो आबनाए हरमुज़ की जो बंदिश है उसे ख़त्म किया जाएगा और ईरान की जानिब से वो तमाम तर माइंस जो आबनाए हरमुज़ में बिछाई गई हैं उनका सफाया भी किया जाएगा और बदले में ईरान को तेल की जो तरसील है या जो एक्सपोर्ट है उसकी इजाज़त दी जाएगी चंद ममालिक के लिए, ताकि वो अपनी इकोनॉमिकली जो स्टैंडिंग है उसको बेहतर कर सकें। इसके साथ साथ जो अमरीकी इनखला है फ़ौज का जो वहाँ इस पूरे आबनाए हरमुज़ में मौजूद है, वो उन्होंने कहा है कि जो मुकम्मल मुआहदा है उसके तय पा जाने के बाद होगा। जाहिर है कि जब तमाम तर बातें होंगी इस पर, उसमें बहुत सारे मामलात हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, जो जौहरी मामलात हैं वो सर फ़हरिस्त हैं और उसके बाद जो फ्रोज़न एसेट्स हैं और दीगर जो मामलात हैं, ये जब बाकायदा तौर पर तय हो जाएंगे तो मुकम्मल तौर पर इसका इनखला हो जाएगा। एक तरफ ये अच्छी खबरें जिसकी तरफ दुनिया की नज़रें मरकूज़ हैं, तो साथ साथ एक बहुत ही दिल दुखाने वाली ख़बर जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान के कैपिटल क्वेटा से आज रूनुमा हुई, जहां पर ट्रेन ट्रैक के करीब जो है वो धमाका हुआ और जिसके नतीजे में मासूम जानों का ज़िया हुआ। 4 FC एहलकार समेत 14 अफराद शहीद हुए, कई अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं जिसमें बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हैं। दहशत गर्दी की इस लानत से हम निजात के लिए आज सिक्योरिटी ज़राए की जो सारे तमाम तर और इवन वज़ीर आज़म ने, सदर मुमलिकत ने, तमाम ने मज़म्मत भी की और कहा है कि हम इसके ख़िलाफ़ लड़ते रहेंगे, लेकिन इसकी टाइमिंग इंतहाई इम्पॉर्टेंट है। इन तमाम अमूर पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सीनियर रहनुमा हैं, साबिक वज़ीर दिफा भी रह चुके हैं, साबिक वफाकी वज़ीर पानी भी रह चुके हैं, खुरम दस्तगीर साहब, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। खुरम साहब, सबसे पहले इस अफसोसनाक वाक़े का जिक्र करते हैं। एक तो ईद से कबल ये वाक़या रूनुमा हुआ क्वेटा में, ट्रेन ट्रैक को उड़ाने के लिए ये, और मासूम जानों का जिस तरह से ज़िया हुआ है और इसकी जो टाइमिंग है, यानी कि इन द बैकड्रॉप ऑफ जहाँ पे एक मुआहदा अनाउंसमेंट होने के बिल्कुल कवी है जिसमें पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी किरदार है, इस टाइमिंग के हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या इंडिकेट करता है ये? जी, सबसे पहले तो शुहदा के लवाहकीन के साथ मैं इज़हार हमदर्दी करना चाहता हूँ। मुझे यकीन है आप और आपके तमाम नाजरीन भी मेरे साथ इसमें शामिल होंगे, और जो ज़ख्मी हैं उनके लिए दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जल्द से एहतियात कर अपने ख़ानदानों के पास वापस पहुँचाए। लेकिन हमें ये बात याद रखनी है कि बड़ी पुरानी कहावत है कि आज़ादी की कीमत मुस्तकिल निगरानी है। पाकिस्तान में वो सब लोग जो वक्तन फ़वक्तन इस फितनतुल ख़वारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के बारे में कुछ शक का इज़हार करते हैं कि पता नहीं कैसे नाम देती हैं, ये बात अब वाज़ेह हो गई है कि ये एक बैरूनी ताकत के ईबा पे पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज कर रहे हैं, पाकिस्तान का अमन ख़राब कर रहे हैं, पाकिस्तानियों की जानें ले रहे हैं। तो लिहाजा हमें इसके लिए लड़ते रहना है। और ऐसे वक्त में जबकि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम बतौर एक अमन वाले मुल्क के तौर पे लिया जा रहा है, एक पीस मेकर के तौर पे लिया जा रहा है, तो ये जो टाइमिंग है और ये जगहों का जो तयन है, ये हादसाती नहीं होता। ये जो भी लोग इस पे बैठ के सोचते हैं, पाकिस्तान के दुश्मन जो हैं,
اور پرنسپلی تو اس کی جو پورا سرا ہے وہ جا کے ہندوستان سے ہی ملتا ہے کہ پریکٹیکلی جو ہندوستان نے کہا تھا کہ آپریشن سندور جو ہے وہ جاری ہے، تو وہ اب جاری ہے پاکستان کے مغربی سرحد سے، مشرقی سے جاری نہیں، کیونکہ وہاں تو ان کو بہت ہزیمت اٹھانی پڑی، لیکن کیونکہ مغرب میں افغانستان ہے جس کو وہ استعمال کر کے پاکستان پر حملہ آور ہو رہے ہیں، تو ہمیں اپنی نگرانی جاری رکھنی ہے، ہمیں اپنی جو دہشت گردی کے خلاف جو ہمارا عزم ہے اس کو مضبوط رکھنا ہے صحیح اور اپنے دشمنوں کو پہچاننا ہے۔ یہ بات بڑی ضروری ہے کہ یہ لوگ جو قتل کر رہے ہیں پاکستانیوں کا، یہ کوئی اب ان کے پاس کوئی جہاد کا بہانہ نہیں ہے، کوئی امریکہ کی مخالفت کا بہانہ نہیں ہے، یہ براہ راست پاکستان کے اوپر حملہ آور ہیں، پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، اور ہم سب کو یک زبان ہو کر ان کی مذمت بھی کرنی ہے، اور وہ ہماری افواج جو لڑ رہی ہیں ان کے خلاف ان کی یک زبان ہو کر سپورٹ بھی کرنی۔ بالکل آپ نے درست کہا کہ دنیا جانتی ہے کہ پاکستان اور مرکوز بھی ہیں نظریں اور سراسی بھی ہے کہ پاکستان نے جس طرح سے اس پیس میکر کا رول ادا کیا ہے اور کامیابی بھی حاصل کرنے کو ہے، اور کئی کامیابی تو اس نے حاصل کی اس کانفلکٹ میں۔ اب ہم اس کو، ایک تو کائنیٹک آپریشنز ہیں جو ہمارے آن گوئنگ رہتے ہیں، جو ہمارے سیکیورٹی اہلکار ہیں جس طرح سے وہ نبرد آزما ہیں، اور ہماری جو سول انتظامیہ ہے جس طرح سے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑتی رہتی ہے، ڈپلومیٹکلی کیا کیا جا سکتا ہے؟ جب یہ بھی آج سرفراز بگٹی صاحب نے بھی کہا، آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ تانے بانے جا کر ہندوستان سے ملتے ہیں، اور جس طرح سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپریشن سندور ابھی جاری ہے، واٹ کین وی ڈو ڈپلومیٹکلی؟ خرم صاحب، کس طرح سے دنیا ہماری مدد کر سکتی ہے اس میں؟ ڈپلومیسی کا ایک حصہ جو ہے وہ اس وقت چیلنج ہے ہمارے لیے، اور وہ ہے کہ ہندوستان کو صرف ہم نے شکست نہیں دی مارکہ حق میں، ہندوستان باقاعدہ طور پر پاکستان میں دہشت گردی کا مرتکب ہے، پاکستان میں ٹارگٹ کلنگ یا انگریزی میں جسے کہتے ہیں اساسینیشنز کا مرتکب ہے، جس کا وہ خود بھی اعتراف کر چکے ہیں۔ یہ نہیں کہ صرف ہماری طرف سے کوئی الزام ہے، اور ان کے اوپر جو ہے وہ آلریڈی اس وقت امریکہ میں اور کینیڈا میں باقاعدہ ان کی عدالتوں میں جو ہے ہندوستانی حکومت کے براہ راست ایما پر قتل کرنے کے مقدمے چل رہے ہیں۔ تو ہمارا اس وقت جو ڈپلومیٹک چیلنج وہی ہے جو پچھلے سال بھی تھا، وہ یہ ہے کہ پاکستان امن چاہتا ہے، ہندوستان جنگ چاہتا ہے، اور اس جنگ کو جاری رکھنے کے لیے دہشت گردی کا استعمال کر رہا ہے اپنے پراکسیز کے ذریعے۔ تو یہ ایک مختلف چیلنج ہے۔ جس طرح ہم یو این میں جاتے ہیں، یہ ایک براہ راست میڈیا اور ابلاغ کا چیلنج ہے کہ ہمیں ہندوستان کو بے نقاب کرنا ہے دنیا کے سامنے، جس میں ابھی ہمیں کچھ فاصلہ باقی ہے اس کو حاصل کرنے میں، کہ یہ ایک براہ راست دہشت گرد ریاست ہے۔ اور اس دفعہ جو پچھلے سال جب پہلگام کے واقعے کے بعد ہندوستان تو براہ راست اسرائیلی جو طریقے ہیں وہ اپنا رہا ہے، اس نے کشمیریوں کے گھر گرانے شروع کیے ہیں، انہیں بے گھر کرنا شروع کیا ہے، جو لوگ پاکستان سے شادیاں جن کی ہوئی وہاں ان کے ویزے کینسل کر رہے ہیں۔ یہ سب جو ٹیکٹکس ہیں، جس طرح اسرائیل ایکسپوز ہوا ہے غزہ میں، پاکستان کا چیلنج ڈپلومیٹک چیلنج بھی ہے اور میڈیا چیلنج بھی ہے کہ ہم ہندوستان کو بے نقاب کریں بطور ایک دہشت گرد ریاست کے بھی، اور چونکہ اس نے پچھلے سال جو انڈس واٹرز ٹریٹی ہے اس کو ان ایبینس رکھا ہوا ہے، تو وہ ایک بین الاقوامی قانون توڑنے والی جارے ریاست کے طور پہ بے نقاب کرنا۔ بالکل۔ اب آتے ہیں اس معاہدے کی طرف جو ممکنہ معاہدے کا اعلان قوی ہے کہ ہونے کو ہے، اس کے حوالے سے پاکستان کی کوششوں کی بھی تعریف کی جا رہی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو ہم اپنے لیے کیسے استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ خرم دستگیر صاحب، تمام تر اینالسٹ یہ بلیو کرتے ہیں کہ ہمارے بڑے اکنامک چیلنجز ہیں اور ایک بہت بڑا کام پاکستان کر رہا ہے، اس کے نتیجے میں کیا بینیفٹس ہم حاصل کر سکتے ہیں اگر ایران پر سے سینکشنز جو ہیں وہ اٹھائی جاتی ہیں؟ دیکھیے، پاکستان کی جو مشرق وسطیٰ میں خاص طور پر عرب ممالک میں جو پوزیشن پچھلے ایک سال میں، اس میں ایک میں تو کہوں گا معجزاتی جو ہے ٹرن آیا ہے کہ وہ پاکستان جسے صرف ایک امداد مانگنے والے ملک کے طور پہ دیکھا جا رہا تھا، الحمدللہ آج وہ اس پورے خطے میں ہم کہہ سکتے ہیں نیٹ سٹیبلٹی پرووائڈر ہے۔ اگر سیکیورٹی پرووائڈر تک ہمیں جانا ہے، لیکن سٹیبلٹی پرووائڈر ہے اور امن قائم کرنے والا ملک ہے۔
تو اس میں دو تین راستے تو بالکل واضح ہیں. ایک تو آف کورس یہ ہے کہ پاکستان کی جو دفاعی پیداوار کی صنعت ہے اس میں بڑی میجر انویسٹمنٹ انشاءاللہ ہم دیکھیں گے ہوگی اس کی ایکسپینشن میں. دوسرا یہ ہے کہ وہ بہت ساری جو پینڈنگ انویسٹمنٹس ہیں جن کا اعلان صرف سعودی عرب جو ہے اس وقت آن ریکارڈ ہے $15 ارب کی انویسٹمنٹس کا کمٹمنٹ ہے. لیکن یہاں پھر پاکستان کے اندر جو ہمارا نظام ہے اس کے اندر وہ ریفارم لے کر آنا ہے, اور یہ شہباز شریف صاحب کا بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ ریفارم لے کر آئیں جس کے ذریعے وہ انویسٹمنٹس باقاعدہ گراؤنڈ پر آ کر پاکستانیوں کی جو خوشحالی ہے اس میں اضافہ کریں. تیسرا ایک لانگر ٹرم ایشو ہے کہ پاکستان چونکہ ان دا ایٹ لیسٹ میڈیم ٹرم تک تو تیل کا ایک بڑا امپورٹر رہے گا کہ ہم کون سی جو ہے وہ تیل کی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بینیفیشل ڈیلز جو ہے ان پرشین گلف کے ممالک سے کر سکتے ہیں, کیونکہ پاکستان سارا تیل جو ہے وہ بھی اسی خلیج فارس کے ذریعے جو ممالک ہیں یعنی کویت, سعودی عرب, بحرین, قطر اور یو اے ای, ان سب کے ساتھ ہمارا فائنل جو چیز ہے وہ یہ ہے. اور یہ ڈپلومیٹک چیلنج ہوگا کہ اگرچہ اب جو گلف کوآپریشن کاؤنسل ہے اس کے اندر کچھ سیاسی طور پر جڑاڑیں آئی ہیں, لیکن ہمیں اپنے تعلقات متحدہ عرب امارات کے ساتھ بھی اتنے ہی درست یا کم از کم سٹیبل سطح پر رکھنے ہیں جتنے اب دوسرے ممالک کے ساتھ. خرم دستگیر صاحب, یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سابق وفاقی وزیر پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خرم دستگیر. آپ نے کہا کہ اگر ابھی نیٹ سیکیورٹی نہیں تو نیٹ سٹیبلٹی پرووائڈر کے طور پر پاکستان سامنے آیا ہے. تو ابھی لوکنگ ایٹ, اور آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے قوی امکانات ہیں کہ ویسٹ ایشیا کے سیکیورٹی ایپریٹس میں اب ہمارا عمل دخل ہوگا؟ جی بالکل ہوگا. دیکھیے ایک جو زاویہ شاید لوگوں کے ذہن میں یا اس کی اس طرح گفتگو نہیں ہوئی, یہ جو جنگ ایران کے اوپر امریکہ اور اسرائیل مسلط کی, اس کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ اس علاقے میں اس علاقے کو اسرائیل کا اسفیئر آف انفلوئنس بنایا جائے, کیونکہ اسرائیل واحد نیوکلیئر طاقت ہے اس ریجن میں, اور امریکہ کی سپورٹ کی وجہ سے اس کے پاس وہ ملٹری اسٹرینتھ بھی ہے. یہ جو زاویہ تھا اس میں امریکہ اور اسرائیل کو مکمل ناکامی ہوئی ہے. تو لہذا اب جس طرح سعودی عرب نے 1 سال پہلے بھانپ لیا تھی یہ صورتحال اور انہوں نے پاکستان کے ساتھ دبائی معاہدہ کر دیا, تو لہذا جب اگر اسرائیل کا یہ اب اسفیئر آف انفلوئنس نہیں ہے اور پاکستان اسفیئر آف انفلوئنس کا امیدوار بھی نہیں ہے, لیکن کم از کم پاکستان قریب ترین ملک ہے جو ان ملکوں کو تحفظ فراہم کر سکتا ہے آنے والی کسی سیکیورٹی سچویشن. لہذا پاکستان کا جو اس معاملے میں اہمیت ہے اس میں ایک بے پناہ اضافہ آلریڈی ہو چکا ہے اور آنے والے دنوں میں مزید ہوگا. اچھا, جو انرجی کی ریکوائرمنٹس کا آپ نے ذکر کیا, بالکل آپ نے درست فرمایا. آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے, اس وزارت کو بھی آپ دیکھ چکے ہیں کہ کہاں سے ہمارے تیل کی نیڈز ہے, ریکوائرمنٹس ہے. اب وہ جو ایک پینڈنگ پروجیکٹس ہیں جس میں ایران پاکستان گیس پائپ لائن کا ایک پروجیکٹ تھا, اس کے علاوہ بھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ممکن ہو سکتا ہے, اس پر کام کیا جا سکتا ہے؟ لیکن پھر بھی خرم صاحب, بات اگر صرف پاکستان تک رکتی ہے تو بہت سارے اینالسٹ یہ کہتے ہیں جو انرجی ایکسپرٹس ہیں کہ اتنا فائدہ نہیں ہوگا unless and until it goes to a bigger market which is India. لیکن بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں یا جس طرح سے وہ پاکستان کے دشمن کے طور پر ابھر کر سامنے آیا ہے, یہ تو ذرا ممکن کم لگتا ہے. جی دیکھیے, رکاوٹ ہندوستان کی نہیں تھی, رکاوٹ اس بات کی تھی کہ اس پائپ لائن کو انٹرنیشنل فائنینسنگ اویلیبل نہیں, جو اس کے لیے فارن ایکسچینج چاہیے اس کو قائم کرنے کے لیے, کیونکہ ایران کے اوپر سینکشنز ہیں. اور جب ہم اس کی بھی بڑی کوشش کی گئی, جو مسلم لیگ نون کا پچھلا دور تھا 13 سے 18 کا, کہ پاکستانی بینکس اس کو فائنینس کر دیں, لیکن پاکستانی بینکس کا جو ایکسپوجر آف کورس انٹرنیشنل سسٹم میں ہے اس کی وجہ سے وہاں بھی ایک رکاوٹ تھی اور ایک ہچکچاہٹ تھی. تو اب اگر ایران کے اوپر سے بین الاقوامی پابندیاں ہٹنا شروع ہوتی ہیں تو پاکستان ایران گیس پائپ لائن بالکل ایک حقیقت بن سکتی ہے, اور صرف ایک جگہ سے نہیں ملٹیپل جگہوں سے اس کی لوکیشن جو ہے وہ آ سکتی ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ اگر وہ جو رکاوٹ تھی تو پھر اس کے بعد ہمیں انٹرنیشنل فائنینسنگ کی ضرورت نہیں. پاکستانی بینکس بھی یہ کوئی
कम से कम फर्स्ट फेज में इतना बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है कि जो है बहुत ज्यादा उसके लिए सरमाया चाहिए। सही। जिस तरह अभी हमने बगैर किसी बैनुल अक़वामी सरमाए के जो PDM 2 के दौर में जब वजारत की जिम्मेदारी मेरे पास थी, हमने एक पोलान जीवनी जो बिजली की ट्रांसमिशन लाइन थी वो अपने जराए से जो है वो उसको खड़ा किया और उसको चालू किया। तो ये नहीं है कि हम ये काम नहीं कर सकते, लेकिन चूंकि उसके लिए बैनुल अक़वामी सपोर्ट चाहिए पाइपलाइन के लिए, अगर वो अवेलेबल हो जाएगी तो फिर और बहुत से दरवाजे भी खुलेंगे, सिर्फ पाइपलाइन का दरवाजा नहीं। अच्छा, देखिए एक बात आपने बड़ी अहम कही है, और क्योंकि आने वाले बजट में भी इसका बड़ा जिक्र है कि इकॉनमी टेक ऑफ कैसे करेगी, और आपने भी कहा कि सऊदी अरब की इन्वेस्टमेंट ऑन ग्राउंड इन रियलिटी जिसके समरात पाकिस्तानियों तक भी पहुँचे, इसके लिए ये बड़ा चैलेंज होगा शहबाज शरीफ साहब के लिए। और यही है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बावजूद इसके कि तमाम तर कंड्यूसिव इन्वायरमेंट, SIFC भी बन गई, कहाँ पे हर्डल्स आते हैं खुर्रम साहब? कौन सा ऐसा निज़ाम है? क्योंकि बिजनेस ग्रुप से बात करो तो वो कहते हैं कि टैक्स का निज़ाम इतना ख़तरनाक है, कोई कहता है कि ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स बहुत ज़्यादा हैं। व्हाट नीड्स टू बी डन, और अब तक ये मुमकिन क्यों नहीं हो पाया? जी, एक तो आपने जो नाम ले लिया है अफसरशाही या सुर्ख फीता जिसको कहते हैं, रेड टेप अंग्रेजी में, वो रेड टेप अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन एक और जो वजह है वो ये है कि निज़ाम वज़ा करना होगा। अगर से कोशिश की गई है SIFC में, ये सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट का चैलेंज नहीं है, इसके अंदर उतना ही बड़ा चैलेंज सूबाई हुकूमतों का है। कोई भी बड़ा प्रोजेक्ट आपने करना है तो चूंकि सारे लोकल जो इश्यूज हैं वो सूबाई हुकूमतों के पास है, तो उनको भी ऑन बोर्ड लेकर आना। मैं सिर्फ एक प्रोजेक्ट का जिक्र करूंगा जो सऊदी अरब ने हमें प्रॉमिस किया हुआ है बहुत अरसे से, एक ऑयल रिफाइनरी पाकिस्तान में लगनी, तो उसको हकीकत बनाने के लिए सूबाई हुकूमतों को भी और पाकिस्तान की जो वफाकी हुकूमत है उनको भी पूरी तरह फोकस करना होगा कि जहां जहां भी कोई परमिशंस या जो रेगुलेशंस हैं, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान की रेगुलेशंस अक्सर जो हैं वो बिल्कुल ऑब्सोलीट और मतरूक हो चुकी हैं, उनको हमें जदीदियत लेकर आनी है। और उसके बाद इस बात को यकीनी बनाना है विद वेरी डिलिबरेट इंटेंस कोऑर्डिनेशन फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमतों के दरमियान, ये तमाम प्रोजेक्ट जो है इनमें कहीं रुकावट ना आए और ये आगे बढ़े। देखिए, जहां बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इस वक्त हो भी रहे हैं, मसलन इस वक्त बेशक वक्त पाकिस्तान की तारीख में 3 जो पन बिजली से बनने वाले डैम हैं वो इस वक्त ज़ेरे तामीर हैं, तो लिहाजा ये नहीं है कि ये प्रोजेक्ट्स हो नहीं सकते, लेकिन उसके लिए एक खास पुश चाहिए, और जो कि शहबाज शरीफ की सूरत में और फील्ड मार्शल आसिम मलिक की सूरत में मौजूद है। कुछ फोकस करना होगा कि हम अपनी रेगुलेशंस को 21वीं सदी में लेकर आए। अच्छा, आखिर में आपसे ये पूछना चाहूंगी कि 28वीं तरमीम का बड़ा जिक्र है, वो आती है या नहीं आती, ये तो बात की बात है, लेकिन डू यू बिलीव खुर्रम साहब कि इट इज नाउ ऑन द कार्ड्स एंड विल बी डन कि विफाक के फाइनेंशियल हेल्थ को तो बेहतर बनाया जाएगा, चाहे 28वीं तरमीम आए या ना आए? देखिए, 28वीं तरमीम के बारे में तो अभी कोई वाज़े यानी इंदिया भी नहीं है कि वो कि कहीं कोई मुसवदा जो है वो ज़ेरे गौर है। सही। जो अहम चीज़ ये है जिसकी तरफ आपने इशारा किया है कि बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि सूबों में डिलीवर होते हैं वफाक की तरफ से, तो अब उसकी जो तब्दीली लानी है उसमें आईनी हमें तरमीम की जरूरत नहीं है। बहुत सारी जो जिम्मेदारियां इस वक्त वफाक ने सूबों के बिहाफ पर उठाई हुई हैं वो अब सूबों को तकसीम करनी होंगी, जिनमें सर फहरिस्त 700 अरब रुपए का इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है जो कि वक्त आ गया कि अब सूबों के हवाले कर दिया जाए। ओके, बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगे डॉक्टर कामरान बुखारी।